بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر اور میری پیاری بہنوں اور بھائیوں, قاری عائشہ کا آپ کو بہت زیادہ سلام, اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ کے کرم سے ہوں گے, اللہ کی حفاظت میں ہوں گے, اور دعا کرتی ہوں کہ آپ کے تمام پریشانی دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں, آپ کے گھر والوں کو اللہ پاک تندرستی عطا فرمائے. آج جو میں عمل بتانے جا رہی ہوں وہ کمال حاضرات پری کا ہے, خاص کر خواتین کے لیے ہے, کیونکہ میں نے بھائی لوگ جو ہیں میرے سبسکرائبر ہیں وہ تو ہمت کر لیتے ہیں, وہ تو بڑے بڑے عمل بھی کر سکتے ہیں کیونکہ وہ لڑکی ہیں. تو جو میری بہنیں ہیں جو مطلب کہ نہیں کر سکتی, یا خواتین جو ہوتی ہیں چیزوں کو پانا بھی چاہتی ہیں تو وہ بیچاری نہیں کر سکتی, خاص کر جو میری بہن ہے کیا اس کا نام ہے شبا نرگس, تو یہ میں آپ کو بھی کہہ رہی ہوں, آپ بہت پریشان تھی اپنے شوہر کی یا اپنے گھریلو پریشانیوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے, تو شبا نرگس آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے, بہت کمال عمل ہے, تو بہت آسان ہے, ایک دن کا عمل ہے, ایک دن بس آپ نے کرنا ہے, لیکن پہلے دو چار دن نمازوں کا خاص کا خیال رکھیں, پاکی کا خیال رکھیں, پھر ایک دن آپ نے کرنا ہے وہ بھی نو چندی جمعرات کو, آپ خیال رکھیں جس بات کا. نو چندی جمعرات کیا ہے آپ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, اس میں آپ کو نو چندی جمعرات کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا ہے, آپ وہاں سے میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ نو چندی جمعرات کیا ہے. سب سے پہلے آپ نے جو بھی نقش آپ کو ڈسکرپشن میں دیا جائے گا, بھائی حضرات تو کر سکتے ہیں, میری بہنیں بھی کر سکتی ہیں, لیکن خواتینوں کے لیے تھوڑا سا میں نے سوچا ہے کہ یہ عمل ضرور پوسٹ کروں, کیونکہ خواتین نہیں کر سکتی یا بیمار ہو جاتی ہیں یا ان کے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں, بھائی حضرات سے زیادہ خواتین کے بہت زیادہ مسائل ہیں, تو ان کے لیے بہت آسان عمل تھا, تو یہ کمال کا عمل ہے, یہ بھی لازمن کیجیے گا, ٹھیک ہے, اجازت لازمن ایک مرتبہ لے لیجیے گا پھر عمل کیجیے گا. حضرات میں اجازت کی ضرورت نہیں ہے اتنی, لیکن عملیات میں کافی ضرورت ہے, ٹھیک ہے. خواتین میری پیاری بہنوں, ایک دن کا عمل ہے, ہمت کریں, ہمت سب کچھ عطا کرتی ہے, مکمل اعتماد رب کی ذات پر, اس کے بعد اعتماد عمل پر, اس سے زیادہ کوئی الفاظ بڑے نہیں ہیں میرے پاس. آپ نے کیا کرنا ہے, نقش کی زکات ادا کرنی ہے, ایک ہی دن میں ہوگی, نقش کو نو چندی جمعرات روزہ رکھیں, ٹھیک ہے. چلیں اس آنے والی جو ویڈیو ہے اس میں نو چندی جمعرات کا لازمی بتا دوں گی, ٹھیک ہے. آپ نے نو چندی جمعرات کو روزہ رکھ کر یہ نقش کو لکھنا ہے جو نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا جائے گا. نقش 574 مرتبہ لکھنا ہے, ایک ہی دن میں لکھنا ہے, لکھنے کا طریقہ بھی بتا دوں گی, اور 574 مرتبہ لکھنا ہے کہ تمام نقش کو الگ الگ آٹے میں گونیے بنائے, آٹا گوند لیں, ٹھیک ہے, جو نقش اپنے ہاتھ سے لکھنا ہے, کوئی ڈاؤٹ نہ ہو, کوئی غلطی نہ ہو, ٹھیک ہے, آپ نے لکھنا ہے, غلط نہیں لکھنا, ایک ہی دفعہ میں لکھنا ہے, ٹھیک ہے, الگ الگ آٹے میں گولیاں بنا لیں اور ان کو دریا, سمندر یا کسی نہر یا چلتا ہوا پانی, ٹھیک ہے, یا ندی میں بہا دیں, جو آس پاس آپ کے جو بھی دریا, سمندر, ندی تو لگتے ہوں گے تو ان میں بہا دیں, نہر میں, چلتی ہوئی نہر میں بہائیے گا, ٹھہری ہوئی نہر میں, پانی ٹھہرا نہ ہو کہیں پہ بھی. زکات ادا کرنے کے بعد
دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں، غور سے سن لیں میری پیاری بہنوں، پلیز غور سے سن لو کہ نقش آپ نے کیسے لکھنا ہے۔ پہلے روزہ رکھنا ہے، دو چندی جمعرات کو آپ روزہ رکھیں گی، سحری کھائیں گی، سحری کے بعد نماز ادا کریں گی، نماز کے بعد آپ جائے نماز پر بیٹھ جائیں گی اور ایک کاغذ لیں گی یا کاغذ آپ منگوا کے ساتھ رکھ لیجیے گا، اس کے اوپر آپ نے اس ترتیب سے نقش لکھنا ہے جیسا آپ کو ڈسکرپشن لنک میں دکھا دیا جائے گا۔ آپ وہاں پر لنک کو کلک کر کے پرو نقش حاصل کر سکتے ہیں۔ 574 مرتبہ لکھیں، پھر تمام نقش کو جو بھی آپ لکھتی ہیں ٹھیک ہے آٹا گوندے، آٹا گوند کے الگ الگ نقش کے آٹے کی گولیوں میں ڈال دیں اور ایسے گول گول گولیاں بنا لیں تاکہ نقش بالکل بھی نظر نہ آئے۔ ان کو دریا یا سمندر یا ندی یا نہر چلتی ہوئے میں بہا دیں۔ زکات ادا کرنے کے بعد ایک نقش پنسار سے زعفران لیں اور اس نقش کو اسی وقت اسی دن جب آپ بہا کر دریا کو دریا میں آ جائیں گی نا ٹھیک ہے، وہی ایک نقش زعفران سے لکھ کرنا، اسی دن لکھنا ہے، نو چندی جمعرات والے دن لکھنا ہے، مغرب سے پہلے پہلے تو لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں۔ اس نقش سے پری کی حاضرات ہوگی ٹھیک ہے، جب بھی آپ کو پری حاضر کرنے کی ضرورت پیش آئے گی تو زعفران سے لکھے ہوئے نقش کو آپ نے گم نہیں کرنا، آپ جیسے ہی نقش کو اپنے سر پر رکھیں گی ٹھیک ہے تو بٹا پیچھے ہٹا دیجیے گا تو سر کے بالوں پر جیسے ہی نقش لگے گا پری اسی وقت فوراً حاضر ہو جائے گی۔ سلام پیش کریں، جو بات پوچھنی ہے پوچھیں، اپنا کام لیں، اسے پھر جانے کی اجازت دیں اور جب کہیں کہ جب نقش سر پہ رکھوں فوراً حاضر ہو جائے تو انشاءاللہ جیسے ہی آپ نقش زعفران کا سر پر رکھیں گے وہ حاضر ہو جائے گی۔ زعفران کے نقش نو چندی کا تیار کرتا ہے، گمنے نہیں پانا چاہیے، نقش گما نہیں تو سمجھے پری کبھی بھی نہیں دوبارہ آئے گی ٹھیک ہے۔ اور جب دل چاہے ایسا ہی کیجیے گا، نقش اپنے سر پر رکھیے گا ٹھیک ہے اور پھر اس سے کام لیجیے گا۔ جیسے ہی آپ نقش جو ہوتا ہے سر پہ رکھیں گی ٹھیک ہے تو فوراً پری کی حاضری ہو جائے گی۔ ایک اور بات یاد رکھیے گا، جیسے جیسے بتایا ہے ویسے ویسے کیجیے گا۔ دیکھیں اگر آپ نو چندی جمعرات جیسے آنے والی ہوگی، نیا چاند شروع ہوگا، آپ ایسا کیجیے گا کہ ہجری کیلنڈر ملتا ہے ٹھیک ہے، ہجری کیلنڈر آپ نیٹ سے بھی بھر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے، آپ نیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ اور جو ہجری کیلنڈر ہے ویسے بھی آپ لازمن دیکھا کریں تاکہ آپ کو اسلامی دنوں کا پتہ ہو، آپ نے وہ رکھے نا اپنے پاس تو اس کے حساب سے آپ کو پتہ لگتا جائے گا کہ نو چندی جمعرات کیا ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو نیچے اوپر پاکستانی ڈیٹ ہوگی، جو انگلش ڈیٹ ہوتی ہے وہ لکھی ہوگی، ساتھ ہی ہجری کے نچلے حصے پر آپ کو جو اسلامی ڈیٹ ہوگی اسلامی ڈیٹ لکھی ہوگی، کیونکہ اسلامی مہینے کا جو پہلا ہفتہ ہوتا ہے، جیسے اسلامی مہینے کی اول تاریخ ہوتی ہے، دوم تاریخ ہوتی ہے ٹھیک ہے، تو اس طرح یہ جو نو چندی جمعرات یا اس پہلی تاریخوں میں مہینے کی پہلی تاریخ میں جو بھی نو چندی جمعرات آئے گی، مطلب کہ جو جمعرات آئے گی وہ نو چندی جمعرات ہوتی ہے، اور اسی ہفتے میں یا ان پہلی چاند کے دنوں میں 14 تک چاند نہیں آتا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، 14 کے بعد چاند گھٹنے لگ جاتا ہے۔ یہ تفصیل سے میں ویڈیو نو چندی جمعرات کے بنا کے سینڈ کر دوں گی تاکہ نو چندی جمعرات کا خیال لازمی رکھیں۔ نو چندی جمعرات کو سارے عمل با کمال ہوتے ہیں، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں گے، کیونکہ میری بہن پھر آپ نے کیا کرنا ہے، بات میں ایک اور بات سن لیں، نقش لکھتے وقت منہ مشرق کی طرف ہو ٹھیک ہے، آپ کا منہ مشرق کی طرف ہو، مشرق کا بھی لازمی خیال رکھتے ہیں، اور اگر بچے پاس باہر سے بس ضرور چل جائے، جگہ پاک صاف ہو، کوشش کریں کمرے میں کوئی چیز نہ ہو، سامان نہ ہو تاکہ کوئی کو آنے میں تکلیف نہ ہو۔ عمل کو ہمیشہ قابو رکھنے کے لیے روزانہ
سات مرتبہ نقش لکھ لیا کر تاکہ پری آپ کے پاس ہمیشہ آتی رہے کہ یہ پری کو یاد کرتے ہوئے جیسے نقش لکھتے ہو تو سمجھو اس نقشے سے ایک پری حاضر ہوتی ہے تو پھر اس کو اس کو رکاوٹ ادا کر لیا تو پھر نقش جو پری کو قبضے میں رکھنے کے لیے یا قابو میں رکھنے کے لیے آپ وہ سات مرتبہ وہ نقش لکھ لیا کرتے ہیں. دیکھیں دوبارہ سے بات سمجھا دیتی ہوں. نقش لکھتے وقت نو چندی جمعرات ہونی چاہیے, نو چندی جمعرات کا روزہ ہونا چاہیے, نقش 574 مرتبہ ہونا چاہیے. پوائنٹ نمبر 4, گولیاں بنا کر نقش کو اندر ڈال کر آٹے کی گولیاں بنا کر وہ آپ نے دریا سمندر یا ندی یا نہر میں ڈال دینی ہے اور پھر ایک زعفران سے لکھ کر نقش اپنے پاس رکھ لینا ہے. نقش رکھنے کے بعد جب آپ وہ نقش سب پہ رکھیں گے تو پری حاضر ہو جائے گی. اس سے سوال جواب کریں, جو پوچھنا پوچھیں, جس بات کا پتہ لگانا لگائے اور اس کے بعد اسے اجازت لے اور نقش کو سنبھال کر رکھیں. کنبنے نہیں لینا نقش, ہمیشہ یاد رکھیں, بار بار کہہ رہی ہوں, نقش لکھتے وقت مشرق کی طرف منہ اگربتی سلگائی رکھے. 8 سے 10, 10 سے 12 اگربتیاں یا 11 نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی عدد کے مطابق 11 اگربتیاں بھی جلائیں گے تو با کمال ہے. عمل کو ہمیشہ قابو رکھنے کے لیے 7 مرتبہ نقش لکھ لیا کریں تاکہ عمل قبضے میں رہے. ٹھیک ہے, نقش آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیا جائے گا, وہاں سے آپ اس کو دیکھ لیں. ٹھیک ہے, اس کا میں لنک شیئر کر دوں گا. ٹھیک ہے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے عمل سے, میرے علم سے, میرے جتنے بھی حاضرات سے, میرے تہے دل سے کہتی ہوں کہ میری مسلمان بہن بھائیوں کے لیے مدد ہو جاتی ہے. یا کیونکہ میرے بہن بھائی بہت پریشان دکھ تکلیف میں ہوتے ہیں, میرے سبسکرائبر خاص کر جو مجھے دیکھ رہے ہیں تو ظاہر ہے پریشانی میں ہیں تو وہ دیکھ رہے ہیں, تو دل روتا ہے میرا اس بات پر کہ میرے بہن بھائی تکلیف میں ہیں. تو میری صرف اور صرف مدد کی نیت ہے کہ کسی طرح میں آپ کی مدد کر دوں, اور میرا کوئی مقصد نہیں ہے, میں کسی کو دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتی. میرے مدرسے کا صرف یہ ہے کہ ہم خدمت خلق کر جائیں, اللہ کی نظر میں اچھے بن جائیں, بس اور کوئی مقصد نہیں ہے. آپ میرے عمل کریں, انشاءاللہ اللہ کے کرم سے ضرور کامیاب ہوں گے. آداب حاضرات کا خاص خیال رکھیں, بار بار کہتی ہوں آداب حاضرات کا خیال کبھی نہ بھولیے گا, اور نو چندی جمعرات کا بھی خاص خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ قاری عائشہ کو اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میرا دل روتا ہے آپ لوگوں کے لیے کہ میرے پیارے بہن بھائی تکلیف میں ہیں, میرے مسلمان بہن بھائی تکلیف میں, میں مدد کر دوں گی. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو اب تک پہنچ جائیں, اور دعا میں یاد رکھیے گا. شبان ایڈیز آپ کے لیے تو بہت کمال حاضرات ہیں, آپ کی کمرس مجھے بہت پسند ہیں. میں آپ کو نہیں جانتی لیکن آپ کے کمرس بہت اچھے لگتے ہیں مجھے, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور خوش رہیے گا. لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, کوئی بات نہیں سمجھ آتی تو کمرس بکس میں پوچھ لیجیے گا. اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. Oh, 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 oh